خلیفۃ اللہ یعنی اللہ کا خلیفہ یہ وہ وقت تھا کہ پہلی بار اللہ زمین میں کسی کو اپنی خلافت سے سرفراز کرنے والا تھا انسان اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں اللہ نے حضرت اسرائیل کو حکم دیا کہ زمین سے ایک مٹھی مٹی لاؤ تو اللہ کے حکم پر حضرت اسرائیل آسمان سے زمین پر اترے اور ایک مٹھی مٹی اٹھائی تو پوری زمین کی اوپری پرت چھلکے کی ماند اتر کر آپ کی مٹھی میں آ گئی جس میں ساٹھ رنگوں اور مختلف کیفیتوں والی مٹیاں تھیں یعنی سفید و سیاہ، سرخ و زرد نرم و سخت نمکین اور پھیکی وغیرہ قسم کی مٹیاں تھیں اللہ نے اس مٹی کو مختلف پانیوں سے گوندنے کا حکم فرمایا چنانچہ ایک مدت کے بعد یہ چپکنے والی بن گئی پھر ایک مدت تک یہ گوندی گئی تو یہ کیچڑ کی طرح گاڑہ بن گئی پھر یہ خشک ہو گئی تو اس مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنا کر جنت کے دروازے پر رکھ دیا گیا جس کو دیکھ دیکھ کر فرشتے حیران ہوتے تھے کیونکہ فرشتوں نے ایسی شکل و صورت کی کوئی مخلوق کبھی نہیں دیکھی تھی پھر اللہ نے اس پتلے میں روح کو داخل ہونے کا حکم فرمایا روح داخل ہو کر آپ کی زبان تک پہنچ گئی تو آپ نے الحمدللہ پڑھا تو اللہ نے فرمایا یرحمک اللہ اللہ نے فرمایا اے آدم میں نے تم کو اپنی حمد کے لیے بنایا ہے پھر اللہ نے آدم کو چھوٹی بڑی چیزوں کا علم عطا کیا اس کے بعد اللہ اور فرشتوں کے درمیان بات ہوئی اے فرشتو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ تم سے افضل کوئی دوسری مخلوق نہیں ہو سکتی تو تم ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ جن کو میں نے تمہارے پیش نظر کر دیا ہے اے اللہ تو ہر نقص و عیب سے پاک ہے ہمیں تو بس اتنا ہی علم ہے جو تو نے ہمیں عطا فرما دیا ہے اس کے سوا ہمیں اور کسی چیز کا علم نہیں بال یقین ہم یہ جانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ بلا شبہ علم و حکمت کا حالک و مالک تو ہی ہے پھر اللہ نے آدم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا اے آدم تم ان فرشتوں کو تمام چیزوں کے نام بتاؤ تو آدم نے تمام اشیاء کے نام اور ان کی حکمتوں کا علم فرشتوں کو بتا دیا جس کو سن کر فرشتے حیرت میں پڑ گئے آدم کے فصل و کمال کے اظہار و اعلان کے لیے اللہ نے سب فرشتوں کو حکم دیا کہ سب آدم کو سجدہ کرو تو سب فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا لیکن ابلیس جس نے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تو کافر ہو گیا ابلیس کا تعلق جنات سے تھا جس کی عبادت کی وجہ سے اللہ نے اس کو فرشتوں کا سردار قرار دیا تھا لیکن یہ نافرمانی فرمانی اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں انہوں نے کہا کیا تو اس میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتا ہے جو خرابیاں کرے اور کچھ تو خون کرتا پھرے اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح و تقدیس کرتے رہتے ہیں فرمایا میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے اور اس نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے پھر ان کو فرشتوں کے سامنے کیا اور فرمایا کہ اگر سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ انہوں نے کہا تو پاک ہے جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ معلوم نہیں بے شک تو دانا ہے حکمت والا ہے تب اللہ نے آدم کو حکم دیا کہ آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ سو جب انہوں نے ان کو ان کے نام بتائے تو فرشتوں سے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی سب پوشیدہ باتیں جانتا ہوں اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو پوشیدہ کرتے ہو سب مجھ کو معلوم ہے اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو تو وہ سب سجدے میں گر پڑے مگر شیطان نے انکار کیا اور غرور میں آ کر کافر بن گیا اللہ نے آپ کو جنت میں رہنے کا حکم دیا تو آپ جنت میں تنہائی کی وجہ سے کچھ ملول ہوئے تو اللہ نے آپ پر نیند کا غلبہ فرمایا جب آپ گہری نیند سو گئے تو نیند کی حالت میں اللہ نے آپ کی بائیں پسلی سے حضرت ہوا کو پیدا فرما دیا جب آپ نیند سے بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ایک نہایت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل عورت آپ کے پاس بیٹھی ہوئی ہے آپ نے ان سے فرمایا کہ تم کون ہو اور کس لیے آئی ہو تو حضرت ہوا نے جواب دیا کہ میں آپ کی بیوی ہوں اور اللہ نے مجھے اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ آپ کو مجھ سے سکون حاصل ہو اور مجھے آپ سے انسیت اور تسکین ملے اور ہم دونوں ایک دوسرے سے مل کر خوش رہیں اور پیار و محبت کے ساتھ زندگی بسر کریں اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیں لوگوں اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا یعنی اول اس سے اس کا جوڑا بنایا پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد و عورت پیدا کر کے روئے زمین پر پھیلا دیے حضرت آدم اور ہوا نہایت ہی آرام اور چین کے ساتھ جنت میں رہتے تھے اللہ نے فرما دیا تھا کہ جنت کا جو پھل بھی چاہو بے روک ٹوک سیر ہو کر تم دونوں کھا سکتے ہو مگر صرف ایک درخت کا پھل کھانے کی ممانعت تھی کہ اس کے قریب نہ جانا وہ درخت گیہوں یا انگور وغیرہ تھا چنانچہ دونوں اس درخت سے مدت تک بچتے رہے لیکن ابلیس برابر طاق میں لگا رہا آخر اس نے ایک دن اپنا وسوسہ ڈال ہی دیا اور قسم کھا کر کہنے لگا کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں اور اللہ نے جس درخت سے تم دونوں کو منع کر دیا ہے وہ شجرت الخلد ہے یعنی جو اس درخت کا پھل کھائے گا وہ کبھی بھی جنت سے نہیں نکالا جائے گا حضرت ہوا اس شیطانی وسوسے کا شکار ہو گئیں اور انہوں نے حضرت آدم کو بھی اس پر راضی کر لیا اور وہ غیر ارادی طور پر اس درخت کا پھل کھا گئے اس غلطی کے بعد ان کے لباس دونوں کے بدن سے گر پڑے اور یہ دونوں جنت کے پتوں سے اپنا ستر چھپانے لگے اور اللہ کا حکم ہو گیا کہ تم دونوں جنت سے زمین پر اتر پڑو اس وقت اللہ نے آدم سے دو خاص باتیں ارشاد فرمائیں ایک تو یہ کہ تمہاری اولاد میں بعض بعض کا دشمن ہوگا کہ ہمیشہ آپس میں انسانوں کی دشمنی چلتی رہے گی دوسری یہ کہ عمر بھر تم دونوں کو زمین میں ٹہرنا ہے پھر اس کے بعد ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے